उन लोगों से जाके भी पूछ लेना जिन्होंने अपने घर को छोड़ा। कोई सऊदी में काम कर रहा है, कोई दुबई में काम कर रहा है। और इतनी दूर जाने का मकसद क्या है? इतनी दूर जाने की वजह क्या है? इतनी दूर जाने की सिर्फ़ एक वजह है, पैसा। पैसा, क्योंकि इंसान अपना घर खुशी से नहीं छोड़ता है। इंसान अपना घर जब छोड़ता है, इंसान अपने बीवी बच्चों को जब छोड़ कर जाता है, इंसान जब अपने माँ बाप को छोड़ कर निकलता है तो कोई खुशी से बाहर नहीं जाया करता है, खुशी से काम करने के लिए बाहर नहीं जाता। ज़रा उनसे भी जाके पूछें, जब ईद बकरीद का मौका आता है, जब कोई फंक्शन कोई त्यौहार का मौका आता है ना, तो उनकी आंखों से भी आंसू टपका करते हैं और वीडियो कॉल से घर पे बातें हुआ करती हैं। और जब आमने सामने वीडियो कॉल पर घर वाले और वो हुआ करते हैं तो फिर उनका जो माहौल हुआ करता है वो अलग ही हुआ करता है। बहुत सी चीज़ों से उसे गुजरना पड़ता है, बहुत सी मंजिलों को उसे पार करना पड़ता है। घर वालों को भी ये सोचना चाहिए कि जो बंदा काम करने गया है और घर पर जब वो बात नहीं कर पाता है तो ये मत कहना कि वो बात नहीं करता है, उसने मोहब्बत कम कर दी है। उसके सामने भी बड़ी मजबूरियां हैं, उसके सामने भी बड़ी तकलीफ़ें हैं। उसके जहन में हर वक्त यही चलता रहता है कि हर महीने मुझे घर पे पैसे भी भेजना है, हर महीने मुझे घर पर पैसे भेजना है। मेरे बाप भी इंतज़ार कर रहे हैं, मेरी माँ भी इंतज़ार कर रही है। मैं तो यहाँ पर कमाई करने के लिए आया था। बहुत से लोग जाते हैं बाहर काम करने, उनको वहाँ पर सताया भी जाता है, मारा भी जाता है, तकलीफ़ भी दी जाती है। कभी कभी गलत जगह पर पहुँच जाते हैं और काम भी नहीं लगता और सताए भी जाते हैं, लेकिन आके घर पे नहीं बताते हैं कि मैं वहाँ सताया गया, मैं वहाँ मारा गया, मुझे वहाँ तकलीफ़ हुई, मैंने खाना भी नहीं खाया था, पूरी रात मुझे भूखा सोना पड़ा था। जब काम करके बेटा घर पे आता है तो माँ उसे गले लगाती है, प्यार करती है, बहन उसे गले लगाती है, प्यार करती है, बीवी उसे देखती है तो उसे सुकून मिलता है, बच्चे जब उसे देखते हैं तो उन्हें सुकून मिला करता है। लेकिन पता है, बाप दूर खड़ा होता है, वो सीने से नहीं लगाता, वो गले नहीं मिलता, बस अपने बेटे को देख करके खुश हो जाया करता है। अपने बेटे को देख करके उसके दिल में ना सुकून पैदा हो जाया करता है। अब आप कह सकते हैं कि बाप प्यार नहीं करते। बाप तो इतना प्यार करते हैं, उन्हें इजहार करना नहीं आता, वो इजहार नहीं करते, अपने बच्चों को गले लगा के उनसे रोते नहीं हैं, लेकिन फिर भी उन्हें इतना प्यार होता है कि दूर से अपने बच्चे को देख लेते हैं तो उनके दिल में सुकून पैदा हो जाया करता है। माँ जब देखती है तो चिपट के रोने लगती है, बहन जब देखती है तो चिपट के रोने लगती है, बीवी को सुकून आता है, बच्चों को सुकून आता है। लेकिन बाप दूर खड़ा होकर के अपने बच्चों को देख रहा होता है कि ये बाहर से काम करके आया है और पूछता है, बेटा क्या हाल है? ज़्यादा कुछ नहीं। तो ऐसा ना समझो कि उन्हें प्यार नहीं है, उसे तो इतना प्यार होता है कि वो सामने आके गले भी नहीं लगा सकता। बाप के दिल में वो प्यार होता है बच्चों के लिए, और कोई भी बाप अपने बेटे को, अपने बच्चे को, अपनी बच्ची को कभी कम प्यार नहीं करता, बहुत ज़्यादा। एक ना बेटा हुआ एक के, उसके बाप ने कहा, बेटे के बाप ने कहा डॉक्टर से कि मेरा बेटा ठीक है? उसने कहा अभी ठीक तो नहीं है जी। कहा तो फिर क्या हुआ? कहा उसकी तो सांसें चल रही हैं। कहा सांसें चल रही हैं? मेरा बेटा, उसे तुम्हें बचाना है, चाहे जितने भी पैसे लग जाएं मैं लगाने के लिए तैयार हूँ, जितने पैसे खर्च हो जाएं मैं खर्च करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे बेटे की जान बचनी चाहिए। उसने कहा जी उसका फेफड़ा ख़राब है, उसने कहा जी उसकी अंदरूनी कुछ चीज़ें ख़राब हैं, मेरा सीना चाक करके मेरा दिल भी निकाल लो, मेरे गुर्दे भी निकाल लो, खून का क्या कतरा निकाल लो, लेकिन बेटे की जान बचा लो। इसलिए क्योंकि मेरा बेटा ही सब कुछ है, मेरा बेटा, उसके लिए मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। आज जिस बाप ने इस बेटे को बचाया है, आज जिस बाप ने अपने बच्चे की जान बचाई है और जान बचाने के लिए वो हर कीमत चुकाना चाह रहा है, वो अपने सीने को चाक करवाना भी चाहता है, अपना गुर्दा निकाल कर अपने बच्चे को देना भी चाहता है, लेकिन एक वक्त वो आता है कि ये बेटा जब जवान हो जाता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, कुछ बेटे ऐसे होते हैं कि अपने बाप की इज़्ज़त नहीं करते, समझते हैं कि इन्होंने मेरे लिए किया ही क्या है, अपने बाप की इज़्ज़त नहीं करते। वही बेटे जब जवान हो जाते हैं तो दर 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 ऐसे ही भटकते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें अपने बाप से प्यार नहीं होता, अपनी माँ से प्यार नहीं होता। और जब कहा जाता है कि जब बाप और माँ अपने बच्चों से ही कोई चीज़ कहने के लिए डरने लगें, अपने बच्चों से ही कोई चीज़ तलब करने के लिए डरने लगें, तो फिर इंतज़ार करना, अपनी रुसवाइयों का इंतज़ार करना। क्योंकि जब बाप और माँ अपने बच्चों से डरने लगें किसी चीज़ को कहने से, तो समझ लेना तुम्हारी बर्बादी शुरू हो चुकी है। एक शख्स हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, या रसूल अल्लाह, मेरा बाप है ना, उसको आप समझा दीजिए। हुजूर ने फरमाया क्या बात है और क्या समझाना है? कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
میرے باپ کو سمجھائیے، اور میں جتنا کماتا ہوں نہ لاتا ہوں تو میرا باپ نہ میرے مال سے کھا لیتا ہے، میرے مال سے نکال لیتا ہے، کچھ پیسے لے لیتا ہے اور لینے کے بعد وہ خرچ کر لیتا ہے۔ حضور نے فرمایا تو پھر اس کے باپ کو بلاؤ۔ آ گیا حضور کے پاس، نظریں جھکا لیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بلایا ہے؟ حضور نے فرمایا تو پہلے تو وہ بات بتا جو بات تو راستے میں سوچ کر کے آیا ہے۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مت پوچھیں۔ حضور نے فرمایا تجھے وہ بات کہنی ہوگی جو تو راستے میں گھر سے چلا تھا تو سوچتا ہوا چلا تھا اور تو ذہن میں وہ بات کرتے ہوئے چلا تھا۔ حضور تو نہ ہر چیز کا علم رکھتے ہیں، حضور تو دلوں کے حال کو بھی جانتے ہیں۔ اگر نہ جانتے تو پھر بولتے کیسے؟ اگر نہ جانتے تو اس شخص کے بارے میں پتہ کیسے چلتا؟ حضور کو کیسے پتہ چلتا کہ وہ کیا سوچتے ہوئے آ رہا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہیں۔ کیا کہوں میں؟ حضور نے فرمایا بتانا کیا کہتے ہوئے آیا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس نے اپنے سر کو جھکا لیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ میں تو بس یہی کہتے ہوئے آ رہا تھا، بس ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا، سوچ رہا تھا کہ جب میں جوان تھا، جب میری شادی ہوئی تھی، جب ہم نے بچوں کی طلب کی تھی کہ میرا بچہ جب میرا بیٹا پیدا ہوگا تو میں اس کو بہت قابل بناؤں گا، جب میرا بیٹا ہوگا وہ بہت قابل بنے گا۔ میں نے تو یہ تمنا کی تھی کہ جب میں جوان ہوں گا اور میرا بچہ ہوگا، میرا بیٹا ہوگا تو میں اسے پڑھاؤں گا، لکھاؤں گا، ایک اچھا قابل انسان بناؤں گا۔ یا رسول اللہ میں نے سوچا تھا جب وہ قابل بن جائے گا، جب وہ بڑا بن جائے گا، میں بوڑھا ہو جاؤں گا، ابھی تو میں اسے چلنا سکھا رہا ہوں، تو پھر جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا، یہ جوان ہوگا، یہ مجھے نہ انگلی پکڑ کر چلنا سکھائے گا، میرے دانت نہیں ہوں گے کیونکہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں گا، اس کے دانت ہوں گے اور یہ مجھے چبا چبا کر کھانا کھلائے گا، ضرورت پڑے گی تو سہارا دے گا۔ مگر یا رسول اللہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ آپ کے پاس آ کے یہ ایسی شکایت کرے گا کہ میں اس کے مال سے کھا لیتا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہی سوچ رہا تھا کہ میں نے اپنی زندگی کو اپنے ہی بیٹے کے لیے قربان کر دیا، یہ جب کوئی چیز مانگتا تھا میں اس کو اسی وقت لا کے دیتا تھا۔ جب یہ میرے ساتھ ایک بار گیا تھا، اس نے پوچھا تھا کہ بابا یہ کیا چیز بیٹھی ہے؟ وہ ایک چڑیا بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے پوچھا تھا کہ بابا یہ کیا بیٹھا ہوا ہے؟ میں نے اس کو بتایا تھا یہ چڑیا بیٹھی ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ بابا یہ کیا ہے؟ تو میں نے بتایا یہ چڑیا ہے۔ 25 سے 30 بار میں نے ایک ہی بات یہ رٹ رہا تھا، بابا یہ کیا ہے، بابا یہ کیا ہے؟ میں اسے بار بار بتا رہا تھا ارے بیٹا یہ چڑیا ہے، یہ اڑتی ہے، یہ چڑیا ہے۔ لیکن یہ اس سے امید نہیں تھی کہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا، یہ جوان ہوگا، میں اس سے اگر کوئی چیز پوچھوں گا تو یہ مجھے ڈانٹ دے گا، میں اس سے اگر کوئی چیز پوچھوں گا تو یہ کہے گا کہ ایک بار میں سمجھ میں نہیں آتا ہے جو دوبارہ پوچھ رہے ہو، تو مجھے وہی بات یاد آ جاتی ہے۔ جب یہ ساتھ میں تھا اور میں اسے بتا رہا تھا، یہ بار بار رٹ رہا تھا یا رسول اللہ بس میں یہی سوچ رہا تھا کہ میں اپنے بیٹے کو بڑا کامیاب بناؤں گا، اور جب وہ کامیاب ہو جائے گا تو پھر میں اس کے پاس جاؤں گا تو وہ میری عزت کرے گا، مجھے چبا کے کھانا کھلائے گا، اپنے دوستوں کے درمیان مجھے کھڑا کر کے کہے گا یہ میرا باپ ہے، میں فخر سے وہاں پر میرا سر اونچا ہو جائے گا۔ لیکن نہیں، یہ سوچا نہیں تھا میں نے کہ آج آ کے کہ آپ کی بارگاہ میں اور میری ایسے شکایت کرے گا کہ میں اس کا مال کھاتا ہوں، جبکہ پوری زندگی میں نے اس کے لیے تباہ و برباد کر دی، میں نے محنت کی، مزدوری کی، اس کو پڑھایا لکھایا، اچھا انسان بنایا، چھوڑیے آج آپ کی بارگاہ میں اس نے شکایت کی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات سن رہے تھے، آنسو نکل رہے تھے، حضور کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ حضور نے فرمایا دیکھ رہا ہے اپنے باپ کو، اس نے پوری زندگی تیرے لیے قربان کر دی، تو آ کے یہاں شکایت کر رہا ہے؟ آج کے بعد نہ میں سن نہ لوں کہ تو نے اس کی شکایت کی ہے یا تو نے اس کو مال سے کچھ دینے سے منع کیا۔ تجھے پتہ ہے تو کچھ بھی نہیں تھا، یہ جو کچھ تو بنا ہے اپنے ماں باپ کے صدقے میں بنا ہے، اور تیرے پاس جو کچھ بھی ہے یہ سب تیرے باپ کا ہے۔ آج تو نے یہ بات کہہ دی تو کہہ دی، لیکن آئندہ آ کے اپنے باپ کی کبھی کوئی شکایت نہ کرنا اور اپنے باپ کو کبھی کسی چیز سے لیے روکنا مت، سمجھ رہا ہے؟ آج جو بھی تو بنائے تیرے باپ کا صدقہ ہے یہ، کیونکہ اگر باپ دعا کر دے تو پھر بیٹا کہاں سے کہاں پہنچتا ہے کسی کو نہیں پتا، پھر کسی چوکھٹ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ماں باپ راضی ہیں تو پھر دنیا کے کسی چوکھٹ پر کسی پیر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ماں باپ راضی ہیں تو پھر ساری دعائیں ماں باپ سے کرواؤ، ماں باپ کی دعا میں وہ اثر ہے کہ ادھر ماں باپ ہاتھ اٹھائیں گے ادھر دعا قبول ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ہاں ماں باپ کی دعاؤں میں تو یہ اثر ہوتا ہے۔ ماں باپ مصلی بچھا کر اگر بچوں کے لیے دعا کر دیں تو پھر کسی آستانے پر وہ دعا قبول نہیں ہوتی جو ماں باپ کے منہ سے نکلی ہوئی دعا فوراً قبول ہوا کرتی ہے۔ یاد رکھیں
تمہاری کامیابی تمہارے ماں باپ کے قدموں کے نیچے ہے۔ تمہیں چاہیے کہ ماں باپ کی رضامندی چاہو، ماں باپ کی خدمت کرو، کیونکہ جب چیز پاس میں ہوتی ہے تو پھر اس کی قدر نہیں ہوتی، اور میاں جب یہ بچھڑ جاتی ہے تو پھر ریشم کے تکیوں پر بھی نیند نہیں آتی ہے۔ یاد رکھیں، ماں باپ اگر جس کے ہیں تو وہ ان کی خدمت کرے، جن کے نہیں ہیں ان کے لیے وہ ایصال ثواب کرے، ان کے لیے دعائیں کریں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو مغفرت عطا فرمائے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ میں نے